بسم اللہ الرحمن الرحیم، نور طیبہ چینل سے آپ کا میزبان البشک کلیار۔ محترم ناظرین، آج ہم آپ کو اردن کے شہر میں موجود ایک نہر جسے نہر شریعہ کہتے ہیں کی زیارت کروائیں گے۔ یہ وہ نہر ہے جس کا ذکر اللہ رب العزت نے قرآن مجید فرقان حمید میں فرمایا ہے۔ قصہ اس طرح ہے کہ جب بنی اسرائیل نے حضرت طالوت کی بادشاہت تسلیم کر لی اور وہ انہیں لے کر ایک جہاد کی طرف چلے، تو مفسرین کے قول کے مطابق اس وقت بنی اسرائیل کی تعداد 80,000 تھی۔ راستے میں حضرت طالوت نے کہا کہ اللہ تعالیٰ تمہیں ایک نہر کے ساتھ آزمانے والا ہے۔ حضرت ابن عباس جو قرآن مجید فرقان حمید کے پہلے مفسر ہیں، ان کے مطابق یہ نہر اردن اور فلسطین کے درمیان میں تھی اور اس نہر کا نام اشریہ تھا، جس کا ذکر اللہ رب العزت نے سورۃ البقرہ میں فرمایا ہے۔ فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر، جب حضرت طالوت امالکا کی سرکوبی کے لیے روانہ ہوئے تو ان کے ہمراہ بنی اسرائیل کا ایک لشکر کبیر تھا۔ راستے میں مذکورہ نہر پر جب گزرا تو انہیں حضرت طالوت نے ایک حکم دیا، یہ جو نہر ہم آپ کو دکھا رہے ہیں نا، یہ ساری نہر یہ چل رہی ہے، یہ وہی نہر ہے، یہ وادی شعیب علیہ السلام سے تھوڑا سا آگے چل کر یہ نہر ہے۔ انہیں حکم ملا کہ آپ کا امتحان یہ ہے کہ اس نہر سے پانی پینے کی اجازت نہیں، جس نے پانی پیا وہ میرا سپاہی نہیں ہے، ہاں اگر پیاس کی شدت ہو تو ایک چلو بھر پانی پی سکتے ہیں۔ اب کیا تھا، سب ٹوٹ پڑے، خوب سیر ہو کر پانی پیا سوائے چند مخلصین کے جو اس امتحان میں کامیاب ہوئے اور جن کی تعداد صحیح روایت کے مطابق 313 تھی۔ باقی جتنے لوگ ہزاروں کی تعداد میں تھے انہوں نے اس لشکر سے کنارہ کشی اختیار کر لی۔ اب طالوت اپنے مٹھی بھر جانباز سپاہیوں کو ساتھ لے کر آگے بڑھے، لیکن جب انہوں نے جالوت کا لشکر جرار دیکھا تو ڈر گئے اور کہنے لگے کہ جالوت کے اتنے بڑے لشکر کے ساتھ جنگ کرنے کی طاقت ہمیں نہیں ہے۔ محترم ناظرین، یہ سارا کا سارا ذکر قرآن مجید کی سورۃ البقرہ کی آیت میں یہ سارا کا سارا موجود ہے۔ آگے پھر کیا ہوا، مخلص ترین ساتھی تھے، انہوں نے ہمت باندھی اور انہوں نے کہا کہ فتح اور نصرت اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے، اس کی نصرت اور تائید سے چھوٹی جماعت بڑی بڑی فوجوں کو شکست دے سکتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کی نصرت ان لوگوں کے شریک حال ہوتی ہے جو حق و صداقت کے لیے صبر سے کام لیتے ہیں۔ اس نہر سے جب وہ جانباز سر ہتھیلیوں پر رکھے میدان میں نکلے تو بارگاہ رب عزت میں دعا کے لیے ہاتھ پھیلائے اور اپنے لیے صبر اور استقامت کی دعا کی اور پھر دشمن کی شکست کا سوال کیا۔ اس سے یہ بھی معلوم ہوا محترم ناظرین کہ فتح و نصرت حاصل کرنے کے لیے صبر اور ثابت قدمی شرط اولین میں سے ہے۔ جو قومیں یا افراد میدان جہاد یا میدان عمل میں صبر و استقامت سے کام لیتے ہیں وہی کامیاب ہوتے ہیں۔ نیز اس سے یہ بھی واضح ہوا کہ مومن کے پاس سب سے زیادہ مؤثر ہتھیار جس کا اس کے دشمن کے پاس کوئی جواب نہیں ہے وہ دعا ہے۔ رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مطہرہ بھی یہی ہے، جیسا کہ ایک روایت میں سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اکثر فرمایا کرتے تھے کہ بدر کی لڑائی والے دن ہماری تعداد اتنی ہی تھی جتنی تعداد حضرت طالوت بادشاہ کے اس فرمانبردار لشکر کی تھی جو آپ کے ساتھ نہر شریعہ پار ہوا تھا۔ محترم ناظرین، اس واقعے کی پوری تفصیل بخاری شریف میں بھی آئی ہے اور کتب تفاسیر میں بھی علماء مفسرین نے اس پہ کلام کیا ہے۔ وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقی محمد وآلہ وصحبہ وسلم۔